اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بات کرنے والے ہیں جمعۃ المبارک کے بہت ہی خاص وظیفہ کے متعلق۔ یہ وظیفہ ہر قسم کے معاملات میں بہتری کے لیے، دو رشتوں کے تعلق میں بہتری کے لیے، ہر قسم کی جائز محبت کے لیے 100% افیکٹو ہے، پاورفل ہے، آزمودہ ہے۔ جمعۃ المبارک کے دن آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے، انشاءاللہ تعالی 100% استفادہ حاصل ہوگا۔ جو لوگ چینل کے نئے ویورز ہیں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آئندہ آنے والی تمام ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی موصول ہو سکیں۔ بات کرتے ہیں آج کے وظیفے پر۔ وظیفہ کو اس دعا کے ساتھ شروع کرتے ہیں کہ جو لوگ یہ وظیفہ کر رہے ہیں، خالق کائنات تمام لوگوں کو اس وظیفہ میں کامیابی نصیب فرمائے۔ جو لوگ چینل کے ویورز ہیں، سبسکرائبرز ہیں، ویڈیوز کو لائک کرتے ہیں، شیئر کرتے ہیں، اللہ کریم سے خاص دعا ہے، اللہ رب العالمین تمام لوگوں کے دل کی جائز مرادیں پوری فرمائے۔ جو لوگ پریشان ہیں، اللہ رب العالمین ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، بیماروں کو اللہ رب العالمین شفائے کامل عاجلہ عطا فرمائے، بے روزگاروں کو اللہ رب العالمین اچھا روزگار نصیب فرمائے۔ جمعۃ المبارک کے دن صبح صادق سے لے کر کسی بھی ٹائم آپ دن میں یہ وظیفہ کر سکتے ہیں، انشاءاللہ تعالی ہر قسم کے جائز رشتے میں محبت کے لیے 100% افیکٹو پاورفل وظیفہ ہے۔ باوضو ہو کر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفہ شروع کریں۔ 121 بار یہ آیا مبارکہ سکرین پر آپ کو نظر آ رہی ہے۔ وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير۔ وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انک علی کل شیء قدیر۔ 121 مرتبہ یہ آیا مبارکہ پڑھیں۔ اس کے بعد 111 بار یا اللہ یا رحمان یا رحیم، یا اللہ یا رحمان یا رحیم۔ 111 مرتبہ یہ تین نام آپ نے پڑھنے ہیں اللہ رب العالمین کے۔ تین نام پڑھیں گے اور گنتی میں ایک مرتبہ آپ نے شمار کرنا ہے، یعنی یا اللہ یا رحمان یا رحیم۔ یہ نام تین پڑھ کر گنتی میں ایک بار شمار کریں گے۔ اس طریقہ کار کے ساتھ 111 مرتبہ پڑھیں۔ اول آخر میں رحمت عالم سید عالم جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پر درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ جس انسان کے لیے آپ نے یہ وظیفہ کیا ہے، اس انسان کی تصویر کے اوپر، خواہ وہ موبائل فون کے اندر ہے یا ویسے آپ کے پاس موجود ہے، تین بار پھونکے ماریں۔ اگر وہ انسان آپ کے پاس موجود ہے، پانی پر یا کسی میٹھی چیز پر دم کر کے اس کو کھلا دیں یا پلا دیں۔ اگر وہ انسان آپ کے پاس موجود نہیں ہے تو ہاتھ اٹھا کر دعا بھی کر سکتے ہیں۔ یہ دعا کریں کہ اللہ رب العالمین اس انسان کے دل میں میری رسپیکٹ پیدا کر دے، میری محبت پیدا کر دے، ہمارے تعلقات آپس میں بہتر فرما دے، ہر قسم کے جائز رشتے میں انشاءاللہ تعالی محبت پیدا ہو جائے گی۔ مزید ویڈیوز اور اپڈیٹس کے لیے چینل کو وزٹ کریں۔